انا اقول لك من الحين اول پنشمنٹ ہے پنشمنٹ بتاؤ میں کیوں کرائی یہ عبداللہ کی پنشمنٹ ہے ولی میری اور تمہاری ولی اور سائمہ کی ایک پنشمنٹ ہوگی جو بھی ہارا ایک دوسرے کو ایک ایک شیر مار صحیح ہے سائمہ میری ٹیم ہے ولی عبداللہ ولی اتنا کوئی پھٹو ہے نا بولتے میرا بھائی ہے دکھا دا تجھے اور تیرے بھائی کی میں نے پھاڑی نہیں میرا نام یوسف نہیں چل ولی ایک ایک شیر ایک ایک شیر مع بعض مع بعض 25000 روپے تیار ڈبل ٹیپ تیز لائف شیئر گائز ایوری سنگل پرسن ڈبل ٹیپ لائف شیئر نیکسٹ میچ میں ٹائم لیں گے گائز لائف شیئر یلا بسم اللہ گائز لائف شیئر کرو لائف شیئر ایوری سنگل پرسن ڈبل ٹیپ روز شیئر دلائے پول کوئی نہ لگائے گائز لائف شیئر ہر بندہ ڈبل ٹیپ کر کے لائف شیئر تکبیر تکبیر ٹیپنگ اینڈ شیئر دی لائف تکبیر مع بعض ڈبل ٹیپ تیز ڈبل ٹیپ تیز ہر بندہ ڈبل ٹیپ کرے اور جتنا ہو سکتا ہے سب کو میوٹ تیز ڈبل ٹیپ تیز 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 نا پہلی گیم ہے مع بعض مع بعض مع بعض لا ترحموا اليوم لا ترحموا لا ترحموا اليوم اليوم ما باكم ترحموا اليوم هو ولا انا ما عليه ما عليه ما عليه تعال لا بيكون
والله بي ان شاء الله بي اللي بيكسر راسه. Let's go.
ذاته. كمون عبد الله. طلع يا عبد الله تيري جاي زيرو نكردي. سكور كيب بوشينج ذا سكور جايز 1 مليون بورا كرو. لايف شير لايف شير. يا زيرو يا زيرو يا زيرو. عبد الله. كويت دو يور بنشمنت. سارا ڈبل میں لگا ہے مجھے تو لگتا ہے کہ ڈبل کے بعد بھی آئے گا زیرو زیرو کر دو کل یہ میچ فور یو پہ چلنا چاہیے یا زیرو ما شاء اللہ اكتبوا ما شاء اللہ اذكروا والله تيك توك یونیورس زیرو سینڈ ٹک ٹاک یونیورس ٹو سائما ڈاٹ یو اے ای تیری ایسی کی تیسی عبداللہ تجھے زیرو کر دیا نام سے ہیرو ہے کام سے ہیرو ہے وہ نیور انڈر ایسٹیمیٹ دی پاور آف زیرو فگر ایک لاکھ سے ایک زیرو گیا تو وہ لاکھ نہیں رہتا یہ یاد رکھنا مبروک ملین گائز ملین کرو اس کے یا سلام زیرو یا سلام یا سلام یا سلام یا سلام لاسٹ 50 سیکنڈز گائز لائف ولی رکے نہ لائف شیئر سمال بوائے سمال بوائے ولی یوسف یہ عبداللہ تو بہت سمال ہے مجھے لگا زیادہ چھوٹا ہے مجھے بھی ڈر لگا کل ٹیم میچ جیت کے میں بولا یار بہت بڑی بلا ہوگی کیا یہ مجھے لگا کوئی آیا ہے کوئی ٹک ٹاک کی بڑی بلا آئی ہے جو یوسف سے بھی زیادہ سٹرونگ ہے اور وہ ہرانے آیا ہمیں کیا یار بچوں کو لے کے آگئے ہو یوسف اگلے میچ ایسے بھاگتے رہی ہوں ایسے ایسے Well done guys, سب لوگ سائم اور دے guys keep tapping share the live last 10 seconds share سب لوگ ایک ایک بار live share guys zero کے لیے red heart پورے comment section میں مجھے صرف zero اور red heart نظر آئے حبیبی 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 سائما thank you so much سائما yes شکران من کل قلب ولی good game عبداللہ نفذ ولی حکم يوسف دايب. شوف عشان تعرف انا كلمتي كلمه ريال ويلكم ويلكم ايفريوان كفو زين وانا موجود انا ما بقول والله انت امس رحت عني خلاص ايه. ما بقول امس بكسر هذا اوكي ولا اصور واقول انا سكرتير يوسف يلا كسر تور بس يوسف صبر صبر لاني بشل الاغراض بنزل الاغراض شل الاغراض شل الاغراض وكسر میرے حکم کوئی ولی حکم ہوتے ولی حکم ولی ون لائن ایک لائن مارو اس کو یوسف اس کو ایک لائن مارو ایک میں آم کو مارو دو لائن تم باقی ہو میں ادھر آ کے تم اتنا تھپڑ مارے گا ولی اتنا تھپڑ مارے گا زندگی بھر یاد رکھے گا پنشمنٹ پنشمنٹ میں ادھر آ کے ولی میرا اور تمہارا پنشمنٹ ہے تم اپنے دو لائن یوسف کے ساتھ نپٹا لیں یار تم کو میں پنشمنٹ کروں گا کیا مسئلہ ہے یار تم کو لین پسند ہے ہم میں تم کو لین ماروں گا یار دیکھو ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ وار یہ جنگ سب کے سب ویلکم ٹھیک ہے تو فی الحال شیر چاہیے ولی اپنا پنشمنٹ کرو لڑکی کے ساتھ ہمارا بات نہیں کرو ہمارا پنشمنٹ مشکل نہیں میں اس کا پنشمنٹ دیکھو میں تم کو ایک بات بتائے گا وہ لڑکا وہ مرد کا بچہ ہے وہ اس کو تین پنشمنٹ دے وہ پورا توڑے گا بھی اپنا تم مرد کا بچہ نہیں ہو تم نے ہمارا پنشمنٹ نہیں کیوں بھاگ کیا اور پنشمنٹ کروں گا میں نہیں کیا میں مرد کا بچہ نہیں میں تو نہیں بھاگی نا تمہارا کلام میں نے تم کو نہیں بولا میں نہیں کروں گا نا میوٹو میوٹو گان مت تو یسو تم دونوں کی پنشمنٹ ہے میں اس کو پنشمنٹ کروں گا نہیں کرے گا میں اس کو پنشمنٹ کروں گا سب لائف شیئر کرو پورا کبٹ توڑو اس کو بولو ٹوٹنا چاہیے میرے پاس یہ نہیں ہے یہ کلام میرے پاس یہ کلام نہیں ہے اب مقابلہ بڑا ہونے والا ہے سب کے سب ویڈیو ریکارڈ کرو
ٹک ٹاک میں حکم مقابلے کیسے ہو رہے ہیں؟ یہ ہوتا ہے حکم، حکم از حکم. کل تم نے حکم کیوں نہیں کہا باقی پنشمنٹ ہو رہی ہے لوگوں کا، کرتے ہو جیو پنشمنٹ مقابلے کرو، کیوں نہیں کرتے تم نے؟ اے ولی زیادہ بات نہیں کرو، مدرا کے تم کو مارے گا. یا رب یا گدا یا احمق، تم نے پنشمنٹ وہ کی صاحب تم بیٹھی ہو، تم پنشمنٹ لے کے بات گئے کیوں؟ رات گیا بات گیا. کیوں رات گیا؟ یوسف میسج ولی، تم بعد میں اکیلا ہمارے ساتھ ہو ہم تمہارا پھاڑے گا. یوسف ایک میسج کیا ہے دیکھنا. ریڈی؟ گڈ جاب زیرو، گڈ جاب. اب سب کو زیرو کر کے جائے گا. نام اس کا زیرو ہے، کام اس کا ہیرو ہے. میری لائن مار رہی ہے؟ تیری نہیں ہے. نام سے زیرو، کام سے ہیرو. نام سے زیرو، کام سے ہیرو. ہیرو ادھر سب کو کرے گا زیرو. ول زیرو تو بریک، بریک یس بریک، کوئی رحم نہیں. یہ جیسے توڑ رہی صبح کی نہ لگا دی. بریک، بریک، فل بریک، بریک. بگ اپ ٹو زیرو گائز، بگ اپ ٹو زیرو. دیکھو تم لوگ یہ ہوتی ہے پنشمنٹ. آئی ول بریک دس ون بٹ آئی ول نیور سے آئی ایم سیکرٹری آف یوسف. آئی بروک یو یسٹرڈے، آئی بروک یو. جو دانا بریک بریک یو سے اور نو بٹ یو آر سیکرٹری آف یوسف. ایوا obey my rules. Break, break. چل بس چھوڑ دے یوسف، بہت ہو گیا توڑ. نہیں نہیں نہیں، مرد مرد کے رہے ادھر رہے. یو آر ولی پنشمنٹ کرو، توڑ بریک. مار پنشمنٹ بریک. کب کرو گے؟ کب کرو گے؟ کب کرو گے؟ میں کروں گا. بریک فرام دی میڈل گائز. ولی کی بات یاد رکھو، پٹھان نے زبان دے دی ہے کہ اب بھی پنشمنٹ کرے گا. فرام دی میڈل، بریک فرام دی میڈل. دس ون دی میڈل. یس بریک. پنشمنٹ یاد رکھنا ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. بائے اللہ حافظ، بائے ایوری ون. بعد میں پھاڑے گا فائل. بائے یوسف، بائے ولی. عبداللہ یو آر سو اسمال، نیکسٹ ٹائم پلیز برنگ سم مصطفیٰ، ادروائز ڈونٹ کم ٹو اس. Okay, bye-bye. Bye, Yusuf. Allah Hafiz. Allah Hafiz.